ناظرین السلام علیکم، آج شہباز شریف صاحب نے اسمبلی میں بہت لمبی تقریر کی جو کہ 3 گھنٹے تک جاری رہی، جس میں انہوں نے بجٹ پر بات کی، مہنگائی پر بھی بات کی، اور یہ بھی کہا کہ عمران خان ابھی اسمبلی میں بتائے کہ کسی نے ان سے این آر او مانگا ہے، اور یہ بھی بتائیں کہ کب مانگا ہے، گواہ لے کر آؤ۔ اب بات کچھ ایسی ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں ایسا کیا ہوا کہ سب ٹھیک ہو گیا؟ کل تک اسمبلی میں تو کوئی کسی کی بات سننے کو تیار نہیں تھا۔ انہوں نے ایک بات اور کی کہ ہم مساکِ معیشت کرنے کو تیار ہیں، مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ حکومت نے اس بات کی بالکل تردید نہیں کی اور نہ ہی اس بات کو رد کیا، بلکہ اسد قیصر جو آج بالکل پرسکون نظر آ رہے تھے، انہوں نے کہا کہ مساکِ جمہوریت کریں اور میں اس میں اپنا کردار ادا کروں گا۔ تو سوال یہ ہے کہ آج اسمبلی میں اس قدر سکون کیوں تھا؟ کیا 70 ارب ڈالر والی بات بالکل سچ ہے جو مارکیٹ میں گردش کر رہی ہے؟ کیا کسی نے حکومت اور اپوزیشن سے کہا ہے کہ آپ لوگ اس نظام اور جمہوریت کو چلنے دیں؟